अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं टैक्स मैटर और मैं हूं तनवीर अहमद। तमाम देखने और सुनने वालों को मैं इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। ख़वातीन व हज़रात, आज से हम टैक्स मैटर्स के नाम से एक नया प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं। आपकी टेलीविज़न स्क्रीन पर एक टोल फ्री नंबर आ रहा है। आप ये टोल फ्री नंबर इस प्रोग्राम के दौरान कभी भी डायल कर कर उसकी एक्सटेंशन 11 डायल कीजिए और मुझसे आप टैक्सों के मुतालिक कोई भी सवाल हो वो आप लाइव मुझसे पूछ सकते हैं। ख़वातीन हज़रात, आप जैसा कि आप जानते हैं कि टैक्स सीज़न शुरू हो चुका है और हर साल 15 अप्रैल आखिरी तारीख होती है इंफरादी टैक्स रिटर्न फ़ाइल करने की। और आपको मैं ये भी बताता चलूँ कि 15 अप्रैल 2014 ना सिर्फ आपकी आखिरी तारीख है इंफरादी टैक्स रिटर्न फ़ाइल करने की, बल्कि अगर आप टैक्स रिटर्न 2011 की टैक्स रिटर्न को अमेंड करना चाहते हैं, अगर आप समझते हैं कि उसमें कोई गलती हो गई थी, कोई डिडक्शन आपने क्लेम नहीं की, वो भी आप 15 अप्रैल 2014 तक फ़ाइल कर सकते हैं। अगर उसके बाद आप फ़ाइल करते हैं, चूँकि IRS का एक स्टैच्यू ऑफ लिमिटेशंस होता है, उसके बाद आपको रिफ़ंड नहीं मिलेगा। ख़वातीन व हज़रात, जब भी टैक्स सीज़न आता है, न जाने क्यों मुझे वो उर्दू का एक मुहावरा याद आ जाता है। कहते हैं नीम हकीम ख़तरा जान और नीम मुल्ला ख़तरा ईमान। इसी तरह अगर आप आपकी टैक्स रिटर्न किसी कोई नॉन प्रोफेशनल डील कर रहा है जिसको टैक्सेस के मुतालिक कवानीन का मालूम नहीं है, या वो आपसे आपकी टैक्स रिटर्न में दिलचस्पी नहीं लेता, तो हो सकता है कि आप IRS को ज़्यादा टैक्स अदा कर रहे हो, या हो सकता है आपको रिफ़ंड कम आए। बिल्कुल इसी तरह आपने देखा होगा शायद जब हमारे मुल्क में बकरा ईद आती है तो उस वक़्त बहुत से ऐसे कसाब हज़रात होते हैं जो प्रोफेशनली जो लोग कसाब नहीं होते हैं, लेकिन वो सिर्फ उस मखसूस पीरियड में, उस मखसूस अरसे में वो लोग ये काम करते हैं और उसके बाद जो वो गोश्त का हशर करते हैं वो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है। हमें इस प्रोग्राम की ज़रूरत इसलिए भी महसूस हुई कि मैंने अपनी टैक्स प्रैक्टिस के दौरान बहुत सी रिटर्न्स ऐसी देखी, जिस तरह कहते हैं कि अगर एम्बुलेंस वक्त पे पहुंच जाती तो मरीज़ की जान बचाई जा सकती थी। इसी तरह जब मैंने वो टैक्स रिटर्न देखी तो अचानक मेरे दिमाग में हमेशा ये बात आती थी कि अगर इस टैक्स रिटर्न को कोई प्रोफेशनल बनाता तो जो टैक्स पेयर है उसका बहुत सा पैसा बच सकता था, उसको बहुत सी सेविंग हो सकती थी। US टैक्स पॉलिसी सेंटर के मुताबिक सिर्फ 2013 में ऐसे लोग जिनकी आमदनी 40,000 से 50,000 तक थी, उन्होंने एक टैक्स पेयर ने $579 टैक्स ज़्यादा पे किया 2013 में। और IRS की अपनी फिगर्स के मुताबिक हर साल 25% लोग टैक्स पेयर ऐसे हैं, 25% टैक्स पेयर ऐसे हैं जो अर्नड इनकम क्रेडिट, जो कि एक रिफंडेबल क्रेडिट है और जो कि लो इनकम के जो टैक्स पेयर है उनके लिए अवेलेबल होता है, वो भी क्लेम नहीं करते। तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए इस चीज़ की अशद ज़रूरत है कि आपके अंदर एक आगाही पैदा की जाए, आप खुद अपने राइट्स के मुतालिक आपके अंदर शऊर पैदा हो और आपको पता चले कि आप कहीं टैक्स हर साल IRS को टैक्सेस ज़्यादा तो नहीं अदा कर रहे, या आपको जितना रिफ़ंड आ रहा है उतना ही आपको आना चाहिए, या आपको ज़्यादा रिफ़ंड आता था और आपके अकाउंटेंट या जिस शख्स ने भी आपकी टैक्स रिटर्न बनाई है उसकी वजह से, उसकी लापरवाही की वजह से या उसकी कम इल्मी की वजह से आपको कम रिफ़ंड आ रहा है। ये वो तमाम बैकग्राउंड था जिसकी बुनियाद पर हमने ये प्रोग्राम शुरू किया, और इस शो में और आगे चल के भी हमारी पूरी कोशिश हो कि हम आपको बता सकें कि क्या आप सही टैक्स अदा कर रहे हैं, क्या आप वो मैक्सिमम रिफ़ंड हासिल कर रहे हैं जिसके आप डिज़र्व करते हैं, और क्या आपकी टैक्स रिटर्न को किस तरह ऑडिट प्रूफ बना सकते हैं, और किस तरह आप कानूनी तौर पर टैक्सेस को सेव कर सकते हैं, और मुस्तकबिल के लिए आप क्या टैक्स प्लानिंग कर सकते हैं जिससे आपकी टैक्सेस में हर मुमकिन बचत हो सके। आज हम 2 सेगमेंट में आज का शो करेंगे और आज हम आपको बताएंगे कि 2014 का टैक्स रिटर्न, 2014 का टैक्स रिटर्न फाइल करते वक्त क्या क्या टैक्स के कवानीन में तब्दीलियां हुई हैं, कौन सी मेजर तब्दीलियां हुई हैं, और उन तब्दीलियों से आप किस तरह इफ़ेक्ट हो सकते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि ओबामा केयर
جو کہ ہیلتھ سے متعلق ایک قانون ہے، وہ اس سال ٹیکسز کے حوالے سے وہ اس میں اگر آپ کے پاس 2014 میں ہیلتھ کی انشورنس نہیں تھی، صحت کی کوئی انشورنس نہیں تھی، تو اس صورت میں آپ کو 2014 کی ٹیکس ریٹرن فائل کرتے وقت آپ کو جرمانہ ادا کرنا پڑے گا اگر آپ کے پاس نہیں تھی۔ اور دوسرے سیگمنٹ میں ہم بتائیں گے کہ کس طرح آپ ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کے لیے اپنے آپ کو آرگنائز کر سکتے ہیں، اور کس طرح آپ ٹیکس آرگنائز کر سکتے ہیں، اور تاکہ مستقبل میں آپ کو IRS کی طرف سے کوئی نوٹسز نہ آئے، آپ کمپلیٹ ڈاکومنٹ کے ساتھ ٹیکس ریٹرن فائل کیجئے۔ بعد میں جب IRS کو انکم رپورٹس ہو، اس انکم میں اور آپ کی انکم میں کسی بھی قسم کا کوئی فرق نہ ہو، اور بعد میں آپ کو انٹرسٹ یا جرمانہ ادا نہ کرنا ہو۔ سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں ہیلتھ انشورنس کے متعلق کوریج جو 2014 کے اندر جو ہے نا، اگر آپ کے پاس ہیلتھ انشورنس قانون کے مطابق آپ کے پاس منیمم ہیلتھ انشورنس ہونی چاہیے۔ اب منیمم ہیلتھ انشورنس کا مطلب ہے آپ کے پاس کوئی بھی مارکیٹ پلیس کے پلان ہیں، اوباما کیئر کے پلان ہیں، یا آپ کو آپ کے امپلائر نے کوئی انشورنس دی ہے، یا آپ کے پاس میڈی کیئر تھا، یا آپ کے پاس میڈی کیئر تھا۔ اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر فرض کریں آپ کے پاس یہ انشورنس نہیں تھی، تو اس صورت میں جرمانہ آپ کو کتنا ادا کرنا پڑے گا؟ دیکھیں 2015 میں اس جرمانے کی رقم بڑھ جائے گی، اور 2014 میں ابھی جرمانہ کم ہے، لیکن اگر آپ نے 2015 میں بھی انشورنس نہ لی تو 2015 کی جب آپ ٹیکس ریٹرن فائل کریں گے تو اس میں آپ کو جرمانے کی رقم زیادہ ادا کرنی پڑے گی۔ اس سال جو جرمانے کی رقم ہے $95 پر پرسن اور 47.50 پر چائلڈ، اور میکسیمم جو جرمانہ ہے اس شک کے مطابق وہ $285 آپ کو پے کرنا پڑے گا۔ IRS ایک تو یہ اماؤنٹ کنسیڈر کرے گا، اور دوسرا 1% انکم جو بھی آپ کی تھریش ہولڈ منیمم فائلنگ ریکوائرمنٹ کی انکم ہے اس سے زیادہ اس کا 1% لے گا۔ دونوں اماؤنٹ میں سے جو بھی اماؤنٹ زیادہ ہوگی وہ آپ کو جرمانے کی مد میں ادا کرنی پڑے گی۔ اب انرولمنٹ پیریڈ آپ کو پتہ ہے کہ 15 فروری تک ہے اس سال بھی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا کوئی اسپیشل انرولمنٹ پیریڈ بھی ہے؟ جی، اگر آپ کی کچھ ذاتی سرکمسٹانسز میں کوئی تبدیلی واقع ہو جاتی ہے، آپ شادی کر لیتے ہیں، یا آپ کوئی بچے کو کسی کو اڈاپٹ کرتے ہیں، یا آپ کی جاب چلی جاتی ہے، تو اس صورت میں اس پیریڈ کے علاوہ بھی آپ ان سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ ہمارے ذاتی نجی زندگی میں یہ تبدیلیاں واقع ہوئی ہیں، تو اس لیے آپ اس انرولمنٹ پیریڈ کے علاوہ بھی اپنی ہیلتھ انشورنس رجسٹر کروا سکتے ہیں۔ اب ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ کے پاس سب لوگوں کو انشورنس لینی پڑے گی۔ اگر کچھ مخصوص حالات میں آپ اس انشورنس پالیسی لینے سے ایگزیمپٹ بھی ہیں، اور ایگزیمپٹ کا مطلب ہے آپ کو استثناء حاصل ہے، اور آپ کو اس کے لیے healthcare.gov پہ جا کر ایگزیمپشن سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کرنا پڑے گا، جس میں آپ جو ہے نا آپ ایگزیمپٹ ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ کچھ کیسز میں اگر آپ کو جرمانے کی رقم سے آپ نہیں بھی ادا کرنی پڑے گی، مثلا اگر آپ کی 3 ماہ سے کم بریک تھا انشورنس کا، اگر آپ کے پاس 3 ماہ سے کم انشورنس کا بریک تھا، 3 ماہ کا مدت تھی جس میں آپ کو انشورنس نہیں تھی، تو آپ کو جرمانہ نہیں ادا کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی آمدنی بہت کم تھی، آپ کو ٹیکس ریٹرن فائل ہی نہیں پڑنی، اگر آپ کو یہ ضرورت نہیں ہے، بائی لا یو آر ناٹ ریکوائرڈ ٹو فائل یور ٹیکس ریٹرن، پھر بھی آپ کو جرمانہ ادا نہیں کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ امریکہ میں کچھ ریکگنائز ریلیجس سیکٹ ہیں جس کو US گورنمنٹ ریکگنائز کرتی ہے، وہ لوگ سوشل سیکیورٹی کو بھی ناجائز سمجھتے ہیں، میڈیکل کو بھی ناجائز سمجھتے ہیں، وہ لوگ انشورنس کو بھی ناجائز سمجھتے ہیں۔ اگر آپ کا تعلق اس سیکٹ سے ہے تو آپ کو انشورنس رکھنے سے ایگزیمپشن مل سکتی ہے، اور اگر آپ اس ملک میں غیر قانونی طور پر مقیم ہے تو اس صورت میں بھی آپ کو انشورنس سے ایگزیمپشن مل جاتی ہے۔ اور اس میں سب سے جو امپورٹنٹ پوائنٹ میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے، اور جس کے اندر بہت سے لوگ شاید اس کے لیے کوالیفائی کریں
کریں گے. اگر آپ کسی ہارڈ شپ سے گزر رہے ہیں آپ کے معاشی حالات اتنے خراب ہیں کہ آپ انشورنس نہیں لے سکتے, تو اس صورت میں بھی آپ کو انشورنس سے ایگزمپشن مل سکتی ہے. ہارڈ شپ کے کیسز میں اگر آپ ہوم لیس ہیں تو آپ کو انشورنس سے ایگزمپشن مل سکتی ہے. اگر آپ کا گھر فورس کلوجر میں چلا گیا پچھلے 6 ماہ کے دوران تو آپ کو انشورنس سے ایگزمپشن مل سکتی ہے. اسی طرح اگر آپ کو کوئی ڈومیسٹک وائلنس سے گزرے ہیں ریسنٹلی تو اس صورت میں بھی آپ کو انشورنس سے ایگزمپشن مل سکتی ہے. اسی طرح اگر آپ کوئی نیچرل ڈیزاسٹر آیا ہے آپ کے ایریا میں, کوئی فلڈ آیا ہے, کوئی کسی قسم کا اور ڈیزاسٹر آیا ہے, تو اس صورت میں بھی آپ کو ایگزمپشن مل سکتی ہے. اگر آپ بینکرپسی سے گزرے ہیں, آپ نے بینکرپسی فائل کی ہے, اس صورت میں بھی آپ کو ایگزمپشن مل سکتی ہے. اسی طرح اگر آپ پچھلے 24 ماہ کے دوران اپنے قرضے نہیں ادا کر سکے, اس صورت میں بھی آپ کو ایگزمپشن مل سکتی ہے. اب ایگزمپشن سرٹیفکیٹ کے لیے آپ کو اپلائی کرنا پڑے گا, آپ کو ان کو بتانا پڑے گا. آپ جائیے healthcare.gov اور وہاں پر جا کے ایگزمپشن سرٹیفکیٹ لیجئے. وہ لوگ آپ کی جو بھی آپ کی صورتحال ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو ایک ایگزمپشن سرٹیفکیٹ دیں گے, اور وہ آپ اپنی ٹیکس ریٹرن میں اس ایگزمپشن سرٹیفکیٹ کو آپ کو مینشن کرنا پڑے گا. اب جو ایگزمپشن سرٹیفکیٹ ہارڈ شپ کا ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی سچویشن پر کہ آپ کی ہارڈ شپ کتنی سویئر ہے. اس حساب سے وہ آپ کو ہارڈ شپ کا سرٹیفکیٹ ایک ڈیوریشن کا آپ کو وہ لوگ جاری کریں گے, 6 ماہ کا یا 1 سال کا. اور اس کے بعد جو ہے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ پھر بھی ہارڈ شپ سے گزر رہے ہیں تو آپ کو دوبارہ ایگزمپشن کے لیے اپلائی کرنا پڑے گا. آپ کو دوبارہ ایگزمپشن کے لیے اپلائی کرنا پڑے گا, اور آپ کو جو ڈاکومنٹس ہیں وہ جو ہے نا ان کو جو بھی وہ مانگتے ہیں کہ جو ڈاکومنٹ آپ سے مانگیں گے وہ آپ کو دینے پڑیں گے. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ آپ فیس کس طرح پے کریں گے, تو یہ ٹیکس ریٹرن میں آپ کی ٹیکس ریٹرن میں یہ فیس کیلکولیٹ ہوگی اور یہ آپ کو پے کرنا پڑے گا. اور آخری بات اس سے پہلے کہ ہم کالز لیں, میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ پینلٹی پے نہیں کرتے تو کیا آئی آر ایس آپ سے آپ کی ویجز گارنشمنٹ کر سکتی ہے؟ کیا آئی آر ایس آپ پہ لیویز لگا سکتی ہے؟ نہیں, ہرگز ایسا نہیں ہے. قانون آئی آر ایس کو یہ اس طرح کرنے سے منع, کلیکشن انفورسمنٹ ایکشن لینے سے منع کرتی ہے. وہ آپ کے ساتھ کام کریں گے اور کوشش کریں گے کہ آپ کے ساتھ آپ کے ساتھ ورک آؤٹ کریں. ہمارے پاس کالز آنا شروع ہو گئی ہیں, تو دیکھتے ہیں کہ پہلا خوش نصیب کون ہے اس وقت لائن پر. ہیلو جی, ویلکم ٹو دی شو. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی السلام علیکم جی, میں اسلم بات کر رہا ہوں کنیٹیکٹ سے. میرا سوال یہ ہے کہ اگر کسی شخص کے پاس ورک آتھورائزیشن نہیں ہے, اس کے باوجود وہ کام کر رہا ہے اور اس کو پیسے مل رہے ہیں, تو وہ ٹیکس کیسے فائل کرے گا؟ یعنی اس کی 2 صورتیں, ایک تو یہ کہ ورک آتھورائزیشن ابھی نہیں آئی یا اس نے اپلائی نہیں کیا لیکن پیسے کما رہا ہے وہ ٹیکس کے تھرو یا جو بھی واٹ ایور جو طریقہ ہے, تو ایسی اس سے کیا ایڈوائز کریں گے, کیسے وہ فائل کرے؟ فائل بھی کرنا چاہتا ہے. دیکھیے اس کے پاس سوشل سیکورٹی نمبر ہے؟ جی سوشل سیکورٹی نمبر بھی ہے اس کا. اگر اس کے پاس کام کرنے کا اجازت نامہ نہیں ہے تو یہ بہت مشکل ہو جائے گا اس شخص کے لیے ٹیکس ریٹرن جو ہے نا فائل کرنا, کیونکہ وہ تو قانونی طور پر وہ اس کو یہاں کام کرنے کا اجازت ہی نہیں ہے, تو بہت مشکل ہوگا اس کے لیے ٹیکس ریٹرن فائل کرنا. نیکسٹ پلیز. ہلو, ویلکم ٹو دی شو. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بہت اچھا پروگرام آپ نے شروع کیا ہے, کافی لوگوں کو اس سے مدد ملے گی. جی بہت شکریہ. میرا سوال یہ ہے کہ میں جیسے یہاں پر ہوں, میں بیسکلی میرا کینیڈین ہے, میری سٹیزنشپ میں یہاں پر H1 پر ہوں اور 2013 سے, تو وہ سوال یہ ہے کہ میں جب یہ ٹیکس فائل کروں گا تو میرا جیسے وہاں پر گھر ہے, میں اس کا مارگیج اس پہ انٹرسٹ دیتا ہوں, اور میرا بچہ جو ہے وہ ڈیپینڈنٹ جو میں کلیم کروں گا, جو وہ اسکول جاتا ہے اس کی فیس ہے اور اس کا
جو وہاں پہ ایجوکیشن لون اس کا انٹرسٹ آیا تو وہ مجھے اس کا کریڈٹ مل سکتا ہے؟ نہیں جی نہیں، جو آپ کا گھر کینیڈا میں ہے اس کا آپ کو یہاں پہ کریڈٹ نہیں مل سکتا. آپ کا گھر یو ایس اے کی ٹیریٹریز کے اندر ہونا چاہیے. وہ جو بھی آپ انٹرسٹ پے کرتے ہیں، کیونکہ جب یہاں پر آپ مارگیج پے کرتے ہیں تو آپ کو 1098 بینک جاری کرتا ہے جو کہ آئی آر ایس کو رپورٹ ہوتا ہے، اور اس کو جس کو آپ ڈاکومنٹڈ انکم بھی کہہ دیتے ہیں. اور جب آپ ٹیکس ریٹرن میں مارگیج کا انٹرسٹ کلیم کرتے ہیں تو آئی آر ایس اس اماؤنٹ کو، جو بھی آپ نے اماؤنٹ کلیم کی ہوئی ہے، میچ کرتی ہے اپنے ریکٹ کے ساتھ. اور اگر ان کے پاس اس طرح کا ریکٹ نہ ہو تو وہ آپ کو نوٹس بھیج دیتے ہیں کہ ہمارے پاس اس کا کوئی ریکٹ نہیں ہے. جو کینیڈا میں آپ کا گھر ہے اس کا یہاں پہ کریڈٹ آپ کو ملنا کافی مشکل ہوگا. نیکسٹ کال پلیز. جی میں آپ سے ایک سوال یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جو بزنس کے تعلق سے ہم لوگ انکم کماتے ہیں، رائٹ، انکم ریسیو کرتے ہیں، جی جی، وہ اس کا جو بریکٹس ہیں لائک 15%، 18% اور 45%، اس کے کوئی بریکٹس آپ بتا سکتے ہیں؟ جی جی، اس کے بریکٹس ہیں. جی جی، آپ جی کمپلیٹ کیجئے اپنا کویشچن. نہیں، میں نے یہ سوال کر لیا، اس کے بعد مجھے ایک سوال کرنا ہوگا. دیکھیں اس کے جو بریکٹس ہیں وہ ڈیفرنٹس ہیں، اور یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا فائلنگ سٹیٹس کیا ہے. میرے لیے ممکن نہیں ہوگا کہ جب تک اور آپ کا فائلنگ سٹیٹس کے حساب سے بریکٹس ہوتی ہیں، اس کے لیے میرے آپ فائلنگ سٹیٹس کس کی بارے، کون سے فائلنگ سٹیٹس کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ جی، آپ مجھ سے سوال کیجیے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کون سا ہمارا فائلنگ سٹیٹس ہے. آپ یو ٹاکنگ اباؤٹ لائک ایس کارڈ؟ نہیں، فائلنگ سٹیٹس کا مطلب ہے آپ سنگل ہیں، میرڈ، فائلنگ جوائنٹ ہے، میرڈ فائلنگ سیپریٹ ہے. ڈیفینیٹلی میرڈ ہے اور بزنس ہے اور ایس کارپ ہے ہماری. جی جی، یہ نہ دیکھیں، یہ جب آپ کی ایس کارپوریشن بھی آ جاتی ہے تو یہ کافی اس میں K1 کے تھرو انکم آ جاتی ہے. آپ اس طرح کیجئے. ہاں جی، یہ میرا آفس کا نمبر اس کا ڈسپلے ہو رہا ہے. آپ مجھے اس کو پروگرام کے بعد کال کیجئے اور میں پروگرام کے بعد اویلیبل ہوں. آپ کو پروگرام کے بعد اس کو ڈیٹیل سے آپ کو میں بتاؤں گا کہ اس میں ٹیکس کے ریٹ کس طرح اس میں اپلیکیبل ہوں گے. نیکسٹ کال پلیز. خواتین و حضرات، یہاں پہ ہم لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی بریک کے بعد. تو ہمارے ساتھ رہیے گا، کہیں نہ جائیے گا. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. اوباما کیئر کو ہی ہم جاری رکھتے ہیں. اوباما کیئر میں اگر آپ فرض کریں آپ کے پاس نوکری نہیں ہے اور ان امپلائڈ ہے تو اس صورت میں بھی یہ ہارڈ شپ کے کیس میں آتا ہے، اور موسٹ لائکلی چانس یہی ہے کہ آپ کو ایگزمپشن مل جائے گی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ فرض کریں آپ 12 ماہ میں سے 6 ماہ آپ کے پاس انشورنس تھی اور 6 ماہ نہیں تھی، تو ظاہر ہے اس صورت میں آپ کو تقریباً آدھی پینلٹی پے کرنی پڑے گی. اور بہت سے میرے کلائنٹس نے پوچھا ہے کہ یہ اوباما کیئر کے متعلق ہر اسٹیٹ میں قانون سیم ہے. تو جی ہاں، ہر اسٹیٹ میں، چونکہ یہ فیڈرل لا ہے، ہر اسٹیٹ میں قانون سیم ہے. اور اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بہت سے یو ایس سٹیزن ہیں جو اس وقت امریکہ سے باہر رہتے ہیں، وہ یہاں نہیں رہتے. کیا یہ انشورنس کا لا ان کے لیے بھی اپلیکیبل ہے؟ اگر آپ 330 دن 330 ڈیز یو ایس اے سے باہر رہے ہیں تو اس صورت میں یہ قانون آپ پر لاگو نہیں ہوتا، اور آپ کے پاس انشورنس نہیں تھی تو آپ کو پینلٹی پے نہیں کرنی پڑے گی. اور آخری بات جو میں کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کے بچے ہیں اور آپ اپنے بچوں کو اپنی ٹیکس ریٹرن پہ کلیم کر رہے ہیں تو ان بچوں کے متعلق جرمانہ وہ آپ دینے کے پابند ہیں. اور اسی طرح اگر سینئر سٹیزن ہیں، اگر آپ کی ایج 65 یا اس سے زیادہ ہے، اس صورت میں بھی یہ جرمانہ آپ پر ایکولی لاگو ہوتا ہے. اور ایگزمپشن سرٹیفکیٹ کے لیے اسپیشلی جب آپ کو ایگزمپشن سرٹیفکیٹ وہاں سے مل جاتا ہے تو آئی آر ایس کا ایک فارم ہے 8965، آپ اس میں اپنا ایگزمپشن سرٹیفکیٹ رپورٹ کیجئے، اور اس کے بعد آپ کو ایگزمپشن سرٹیفکیٹ ملنے کے بعد آپ کو جو ہے جرمانہ بالکل بھی ادا نہیں کرنا پڑے گا. یہ تھا ہمارے پروگرام کا پہلا سیگمنٹ. اب ہم آتے ہیں پروگرام کے دوسرے سیگمنٹ کے متعلق، جس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ کس طرح آرگنائز کر سکتے ہیں، کس طرح آپ کو اپنے ٹیکس ریٹرنز کو آپ اپنے آپ کو آرگنائز کر سکتے ہیں تاکہ آپ ٹیکس ریٹرن اس طریقے سے فائل کریں تاکہ مستقبل میں آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو. میرے بہت سے کلائنٹس ہیں جو کوئی اپنی ٹیکس ریٹرن کوئی اپنی انکم رپورٹ کرنا بھول جاتے ہیں، کوئی اپنا ایجوکیشن کریڈٹ لینا بھول جاتے ہیں، اسٹوڈنٹ لون انٹرسٹ رپورٹ کرنا بھول جاتے ہیں، اور بعد میں ان کو نوٹس آ جاتا ہے اور بعد میں اس کو نہ صرف انٹرسٹ ادا کرنا پڑتا ہے بلکہ ان کو پینلٹی بھی ادا کرنی پڑتی ہے. سب سے پہلے تو میں یہ آپ سے
आपको बताना चाहूँगा कि आपने ये डिसाइड करना है कि आपको टैक्स रिटर्न बाय लॉ आपको फाइल भी करनी चाहिए नहीं चाहिए। अगर आपकी इनकम बहुत कम है तो आपको कानून ये कहता है कि आप टैक्स रिटर्न फाइल करने के पाबंद नहीं हैं। अगर आपकी इनकम बहुत कम है तो आप टैक्स रिटर्न फाइल करने के पाबंद नहीं है। फॉर एग्जांपल आप देखिए, लेकिन कुछ केसेस में अगर आपकी इनकम कम है और कानूनी तौर पर आप टैक्स रिटर्न फाइल करने के पाबंद नहीं भी हैं, फिर भी आपको टैक्स रिटर्न फाइल करनी चाहिए। अगर आपके W2 पर फेडरल टैक्स कटा हुआ है, स्टेट का टैक्स कटा हुआ है और आपकी इनकम, आप सिंगल हैं, आपकी इनकम 5,000 है, तो आपको फिर भी टैक्स रिटर्न, जब तक आप टैक्स रिटर्न फाइल नहीं करेंगे आपको वो रिफंड नहीं आएगा। इसी तरह एक अर्न इनकम क्रेडिट, जहाँ पर वो लोग जिनकी आमदनी बहुत कम होती है उनको गवर्नमेंट एक रिफंडेबल क्रेडिट ऑफर करती है जिसका नाम है अर्न इनकम क्रेडिट। अगर आप सिंगल हैं और आपकी उम्र 25 से 64 के दरमियान है, या आपकी मैरिड हैं और आपकी उम्र 25 से 64 के दरमियान है, और या फिर आपके 1, 2 या 3 क्वालिफाइंग चिल्ड्रन हैं, तो आपको अर्न इनकम क्रेडिट वापस आता है और ये भी एक रिफंडेबल क्रेडिट है। अगर आपकी आमदनी बहुत कम है, जब तक आप ये रिटर्न फाइल नहीं करेंगे उस वक्त तक आपको ये क्रेडिट वापस नहीं मिलेगा। इसी तरह अगर आपकी कोई भी आमदनी नहीं है और आपने कॉलेज यहाँ अटेंड किया है, कॉलेज की फीस दी है, तो आप अमेरिकन अपॉर्चुनिटी क्रेडिट या लाइफ टाइम लर्निंग क्रेडिट या ट्यूशन फी अगर आप लेना चाहते हैं, तो जब तक आप रिटर्न फाइल नहीं करेंगे उस वक्त तक जो है आपको वो क्रेडिट हरगिज़ नहीं मिलेगा। यहाँ पर हम देखते हैं कोई कॉल है, अगर तो लाइन पे है कोई कॉल, तो जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन साहब, कहाँ से? मैं ह्यूस्टन से बात कर रहा हूँ, टेक्सास से। जमील मेरा नाम है। जी जमील साहब। मैं ह्यूस्टन से बात कर रहा हूँ, जमील मेरा नाम जी है। जमील साहब, आपका सवाल प्लीज, सवाल कीजिए। हाँ, मेरा सवाल यह है कि मेरे पास यहाँ पे गोल्ड कार्ड एक इंश्योरेंस होती है, वो मेरे पास हैगी, और मैंने ओबामा की इंश्योरेंस ली नहीं है, और टोटल मैंने जो मेरा टैक्स कटा है वो 6 महीने का कटा है, और 6 महीने मैं नौकरी कर सका हूँ। उसके बाद मैं बीमार हो गया था, मेरा ऑपरेशन वगैरह हुआ। ठीक है, तो क्या मैं इसके सिलसिले में क्या कर सकता हूँ? आप 6 महीने आप बेरोजगार थे, आपकी कोई आमदनी नहीं थी? जी, कोई आमदनी थी। 6 महीने मैंने काम किया, 6 महीने बेरोजगार रहा, इसलिए जी जी बिल्कुल सही है। आपका केस यकीनन हार्डशिप के केस में आता है, और आपको पेनल्टी और जुर्माना नहीं अदा करना पड़ेगा। 6 माह आपके पास इंश्योरेंस थी, बाकी 6 माह आपकी आमदनी नहीं थी, तो आप अफोर्ड नहीं कर सकते थे। आप एग्जेम्पशन सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कीजिए और आपको जुर्माना नहीं अदा करना पड़ेगा। अब ये तमाम सिचुएशन मैंने आपको बताई कि आपको किस वक्त टैक्स रिटर्न फाइल करनी चाहिए। अगर आप कानूनी तौर पर टैक्स रिटर्न फाइल करने के पाबंद नहीं भी हैं, फिर भी आपको वो कौन सी सिचुएशन है जिसमें आपको टैक्स रिटर्न फाइल करनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास कोई अनरिपोर्टेड टिप्स हैं, अनरिपोर्टेड टिप्स यानी आपको कैश पे टिप्स किसी ने दिया है, तो फिर भी आपको टैक्स रिटर्न फाइल करनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड थे और आपने कम से कम $400 की आपकी इनकम है, तो फिर भी आपको टैक्स रिटर्न फाइल करनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप कोई रिकैप्चर टैक्स अदा करना है, जैसे आपको फर्स्ट टाइम होम बाय क्रेडिट मिला था, आपको वो पैसे वापस करने हैं IRS को, उस सूरत में भी आपको टैक्स रिटर्न फाइल करनी चाहिए। यहाँ पर हमारे साथ कोई कॉलर लाइन पे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम भाई, आपसे क्वेश्चन है, मैं टेक्सास से बोल रहा हूँ जी। क्वेश्चन ये है कि मैंने ओवरसीज काम किया है, मेरी जो इनकम है ओवर 100,000 है, एंड आपको पता है कि कितना टैक्स एग्जेम्प्ट होता है इस इनकम के ऊपर, जिस पे टैक्स नहीं पड़ता? जी, 99,200 तक अगर आपकी USA से बाहर की इनकम है, जो आपने USA की टेरिटरी से बाहर अर्न की है, तो 99,200 तक 2014 तक आपको टैक्स रिटर्न उस पर फाइल नहीं करना। तो तकरीबन जो है ना 99,200 तक ये एग्जेम्प्ट है आपकी इनकम।
तो ख़वातीन हज़रात, तो यहाँ हम आपको बता रहे थे, ये वो तमाम चीज़ें मैंने आपको बताई हैं कि जिसकी बुनियाद पर कि कौन सी ऐसे अवामिल हैं जब आपको टैक्स रिटर्न फ़ाइल करनी होगी। यहाँ मैं आपको कुछ एडवाइस करना चाहूँगा। बहुत से हमारे क्लाइंट्स हैं कि जो ख़ुद ऑनलाइन जाकर टैक्स रिटर्न फ़ाइल कर देते हैं। जब वो ख़ुद ऑनलाइन जाकर टैक्स रिटर्न फ़ाइल कर देते हैं तो वो बहुत ज़्यादा बिज़ी होते हैं। वो ये चाहते हैं कि शायद वो एक लाइबिलिटी अपनी अदा कर रहे हैं, लेकिन बाद में उनको पता चलता है जब वो मेरे पर टैक्स रिटर्न पिछले साल के ले आते हैं कि उन्होंने रिफंड बहुत ज़्यादा कम लिया, या उसने टैक्स उनको आया, या उनको बहुत ज़्यादा टैक्स अदा करना पड़ा। तो आप ख़ुद टैक्स रिटर्न फाइल कर सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ आपसे यही एडवाइस करूँगा कि अगर आप किसी की सर्विसेज ले लें जो इस काम में स्पेशलिस्ट है, जो आपकी सिचुएशन को एनालाइज करे, जो आपको बताए कि कौन कौन सी डिडक्शन आप ले सकते हैं, कौन कौन सी आप क्रेडिट ले सकते हैं, तो उससे आपको काफ़ी ज़्यादा जो है ना फ़ायदा हो सकता है। इसके अलावा ये ज़रूरी नहीं है कि आपका जो अकाउंटेंट है या जो भी कंसल्टेंट है या जो भी सीपी है या एनरोल एजेंट है वो उसी स्टेट में मौजूद हो जिस स्टेट में आप रहते हैं। मेरे बहुत से क्लाइंट्स कैलिफोर्निया से बिलोंग करते हैं, मेरे बहुत से क्लाइंट वर्जीनिया से बिलोंग करते हैं, मेरे बहुत से क्लाइंट्स बहुत सी स्टेट्स पे दूसरी एलए से मुझे अपने पेपर ईमेल्स करते हैं। तो ये जो मिसकॉन्सेप्शन है मैं इसको भी दूर करना चाहूँगा कि ज़रूरी नहीं है कि जिस स्टेट में आप रहते हैं उसी स्टेट से आपका कोई अकाउंटेंट होना चाहिए। आपका अकाउंटेंट किसी भी दूसरी स्टेट से हो सकता है। तो इसलिए अब यहाँ पर मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप तमाम के तमाम डॉक्यूमेंट्स जो है ना वो अभी से जमा करना शुरू कर दीजिए। आपको पता है कि आपने अगर एक से ज़्यादा जगहों पे काम किया है आपको W2 की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप अनएम्प्लॉयड रहे हैं, आपने अनएम्प्लॉयमेंट इंश्योरेंस क्लेम की है, स्टेट की जो इंश्योरेंस होती है, आपको 1099G की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपको पिछले साल आपने अपनी टैक्स रिटर्न को आइटमाइज़ किया था तो उस वक्त में भी आपको 1099G की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड रहे हैं तो आपको 1099 की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपने इंटरेस्ट रिसीव किया है किसी बैंक से, तो अगर आपने किसी बैंक से इंटरेस्ट रिसीव किया तो आपको इनकम 1099 इंटरेस्ट की जरूरत पड़ेगी। हमारे साथ कोई कॉलर लाइन पे है। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, बाल्टीमोर से आफ्ताब बोल रहा हूँ जी। आफ्ताब, मेरा क्वेश्चन था कि मेरी बेटी की इंश्योरेंस थी स्टेट की जी। तो जब वो 18 ईयर की हो गई तो स्टेट ने तकरीबन 3 महीने पहले उसकी इंश्योरेंस कैंसिल कर दी थी जी। तो हमने दोबारा रीअप्लाई करा तो उन्होंने नहीं दी जी। तो मुझे अब प्रॉब्लम होगा टैक्स का? जी बिल्कुल नहीं होगा। ये इस चीज़ को ओबामा केयर में एड्रेस किया गया है। अगर आपकी इंश्योरेंस कैंसिल हो गई थी और उसके बाद दोबारा आपने हर मुमकिन कोशिश की इंश्योरेंस लेने की लेकिन वो इंश्योरेंस नहीं मिल सकी, उस सूरत में आप तमाम अपने डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे कीजिए और वो अगर आप एग्जेम्पशन सर्टिफिकेट अप्लाई कीजिए और आपको किसी किस्म की कोई पेनल्टी इस सूरत में नहीं अदा करनी पड़ेगी। जी नेक्स्ट जी। कौन साहब कहाँ से? मैं अख्तर बोल रहा हूँ जी, वर्जीनिया से। जी अख्तर साहब। सर ये है कि अगर आपकी इनकम लाइक 280 है तो और आपका लोन भी स्टूडेंट लोन है, उसका इंटरेस्ट पे कर रहे हैं ऑलमोस्ट $20,000-25,000 तो अकाउंटेंट कहता है ये आपकी ब्रैकेट इतनी हाई है कि यू नो लाइक नॉट गोइंग बी एग्जेम्प्टेबल। जी बिल्कुल सही कहता है। देखिए स्टूडेंट लोन मैक्सिमम जो डिडक्टेबल होता है वो $2500 तक होता है और आपकी आमदनी काफ़ी ज़्यादा है। एक मैक्सिमम लिमिट होती है, उसके बाद आपको उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। तो आपका अकाउंटेंट बिल्कुल ठीक कह रहा है। जी वेलकम टू शो। जी मुझे आपसे ये सवाल करना है कि कितने साल तक हमें रिकॉर्ड जो है अपना रखना चाहिए और उसके बाद वो डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए? देखिए इस सिलसिले में डिफरेंट परसेप्शन है। जनरली आपको जो आयरस ऑडिट करती है वो 3 साल का करती है, लेकिन एहतियातन जो है ना जो आयरस कहती है वो 7 साल तक अपना आप रिकॉर्ड मेंटेन करें एटलीस्ट। लेकिन आयरस जब भी ऑडिट करती है वो पिछले जनरली 3 साल तक का ऑडिट करती है। लेकिन अगर फ़र्ज़ करें आयरस ये फाइंड आउट करती है कि आपकी टैक्स रिटर्न में कोई फ्रॉड हुआ है, आपकी टैक्स रिटर्न में आपने कोई अपनी इनकम छुपाई है या कोई फ्रॉड का एलिमेंट है, तो वो फिर जितना आईआरएस चाहेगी उतने पीछे वो टैक्स रिटर्न को ऑडिट कर सकती है। लेकिन जनरली आपको 3 साल का रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ता है।
اب ہم ہمارے ساتھ ایک اور کالر لائن پر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی اپنا نام بتائیے اور کہاں سے کال کر رہی ہیں آپ؟ مسز محمود ہے اور جارجیا سے بات کر رہی ہوں, اور بہت خوشی ہوئی آپ کا پروگرام شروع ہوا. جیسے ہم لوگوں کو انفارمیشن نہیں ہوتی, اور اس کے لیے بہت بہت اچھا یہ پروگرام شروع ہوا ہے. جی. اور مجھے 2 سوال کرنے ہیں آپ سے. جی میرا پہلا سوال یہ ہے کہ ابھی ایک بھائی نے پوچھا تھا کہ جیسے یہاں پہ ہم گھر پرچیز کرتے ہیں اور اس کا انٹرسٹ ریٹ ہم پے کرتے ہیں, تو انٹرسٹ ریٹ جو ہے ہمیں ٹیکس کے اندر فائل کر سکتے ہیں, اور اس کا وہ پیپر کہاں سے ہم لے سکتے ہیں؟ اور دوسرا سوال یہ ہے میرا کہ میری مدر ساتھ ہوتی ہیں, وہ گرین کارڈ ہولڈر ہے, لیکن جب ہم W2 فائل کرتے ہیں تو اس میں ان کا ہم نہیں ڈالتے, نام نہیں ڈالتے, تو کیا ڈال سکتے ہیں؟ دیکھیے آپ جو آپ کا پہلا سوال ہے وہ مورگیج کے متعلق ہے. آپ کا یہاں پر گھر ہے؟ میں پہلا سوال ذرا ریپیٹ کیجیے گا. آپ اپنے مورگیج. جی میرا گھر ہے, اور جو ہم مورگیج پے کرتے ہیں تو ظاہر انٹرسٹ ریٹ ساتھ جاتا ہے, تو وہ جب ہم W2 فائل کرتے تو اس میں کیسے ہم جو ہے وہ کریڈٹ لے سکتے ہیں؟ جی جب آپ ٹیکس ریٹرن اپنی فائل کرتی ہیں تو آپ کو بینک کی طرف سے ایک 1098 مورگیج کا جو جس بھی کمپنی سے آپ نے لون لیا ہوا ہے وہ آپ کو ایک 1098 ایشو کرے گی, جس میں وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے ٹوٹل کتنا انٹرسٹ پے کیا, آپ نے پراپرٹی ٹیکس کتنا پے کیا. آپ کو وہ ڈاکومنٹس اپنے اکاؤنٹنٹ کو دینا ہوگا, اور اکاؤنٹنٹ جب آپ کی ٹیکس ریٹرن فائل کرے گا تو اس میں وہ آپ کو اس کا اسکیجول اے پہ اس کو مینشن کرے گا. اس کو آپ کی ٹیکس لائبلٹی کو کم کرنے میں وہ بہت مددگار ثابت ہوگا. جہاں تک آپ کی مدر کا تعلق ہے, اگر آپ کی مدر کے پاس سوشل سیکورٹی نمبر ہے, اگر وہ یہاں کی ریزیڈنٹ ہیں, اگر وہ 6 ماہ سے زیادہ وہ آپ کے ساتھ یہاں رہتی ہیں, تو یقیناً آپ ان کو اپنی اور آپ ان کو 1/2 آف دی سپورٹ پرووائڈ کر رہی ہیں, تو آپ یقیناً ان کو اپنی ٹیکس ریٹرن پہ کلیم کر سکتی ہیں. خواتین و حضرات, یہ تھا آج کا شو. اس وقت سکرین پر آپ کو میرا آفس نمبر بھی ڈسپلے ہو رہا ہے. آپ کسی بھی وقت مجھے کال کر سکتے ہیں. آپ امریکہ میں کسی بھی اسٹیٹ میں ہو, آپ مجھ سے فیس بک پہ, ای میل میں رابطہ قائم کر سکتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ تعالی آپ سے اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.